and I have learned to laugh only with my teeth. اور میں نے یہ بھی سیکھ لیا ہے کہ صرف اپنے دانتوں کے ساتھ ہنسوں. اینڈ شیک ہینڈز وداؤٹ مائی ہارٹ. اور بغیر دل کے ہاتھ ملاؤں. آئی ہیو آلسو لرن ٹو سے گڈ بائی. اور میں نے گڈ بائی کہنا بھی سیکھ لیا ہے. وین آئی مین گڈ ریڈنس. جب میں اچھے طریقے سے جان خلاصی چاہتا ہوں، اپنی جان بچانا چاہتا ہوں، نجات حاصل کرنا چاہتا ہوں. ٹو سے یہ کہنا، یہ کہتے ہوئے گلیڈ ٹو میٹ یو. آپ سے مل کے خوشی ہوئی. وداؤٹ بینگ گلیڈ. بغیر خوش ہوئے. اینڈ ٹو سے اٹ ہیز بین نائس ٹاکنگ ٹو یو آفٹر بینگ بورڈ. اور بور ہونے کے بعد، اذیت میں مبتلا ہونے کے بعد، کوفت کا شکار ہونے کے بعد یہ کہنا بھی میں نے سیکھ لیا ہے کہ آپ سے مل کے، آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہوئی، بہت اچھا لگا. In this stanza, the poet says that he has learned too many things. He has learned how to manage smiling and laughing without feelings. He is now expert to show off their uh, uh, he is expert to now show off their apparent behavior without feelings. And now he has learned how to shake hand without the feeling of heart. And when he wants to get rid of any unpleasant situation or dislike person, he is able to say goodbye. And uh, when he is unable to manage, or when he is unable to spend more time with any other person because he can't bear him or her anymore, so he is able to manage to say that glad to meet you, and he says it without being glad. And now he is able to say it is nice to talk to you. Actually, he is bored. اس ٹینزا میں پوئٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اب وقت کے ساتھ ساتھ اس نے بھی بہت کچھ سیکھ لیا ہے. صرف دانتوں کی نمائش کر کے، صرف دانت دکھا کے، صرف بظاہر ہنس کے، اگرچہ اس ہنسی کے پیچھے کوئی خوشی نہیں، کوئی راحت نہیں، کوئی مرضی شامل نہیں، اور دل کی خواہش کے بغیر مفاہمت پہ عمل کرتے ہوئے یا مفاد پرستی کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنے فائدے کو ذہن میں رکھتے ہوئے دوسروں سے ہاتھ ملانا، یا پھر جب کسی سے نجات حاصل کرنی ہو، جان خلاصی کرنی ہو، تو پھر اس کو گڈ بائی کہنا، بظاہر گڈ بائی کہنا، لیکن اصل میں اس بندے سے نجات حاصل کرنا. اور جب کسی بندے سے مل کے خوشی حاصل نہ ہو، مجبوری ہو، تو پھر بھی اس کو کہنا کہ آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی. اور مل کے کسی بھی بندے سے مل کے تنگ ہونے کے بعد، اذیت اور کوفت کا شکار ہونے کے بعد یہ کہنا بھی سیکھ لیا کہ آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی، آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. اور یہ تمام چیزیں پوئٹ نے گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ سیکھی ہیں. نیکسٹ انزا. بٹ بلیو می سن. لیکن میرے بچے، میرے بیٹے، یہ یقین کرو، آئی وانٹ ٹو بی، میں وہی بننا چاہتا ہوں، وٹ آئی یوز ٹو بی، جو میں کبھی تھا. وین آئی واز لائک یو، جب میں تمہاری طرح تھا. آئی وانٹ ٹو انلرن، اور میں یہ تمام چیزیں بھولنا چاہتا ہوں. آل دیز میوٹنگ تھنگس، تمام خاموش چیزیں، تمام نہ بولی جانے والی چیزیں، تمام وہ چیزیں جن کا ابھی اظہار نہیں ہوا، موسٹ آف آل، زیادہ تر. آئی وانٹ ٹو ری لرن
میں دوبارہ سیکھنا چاہتا ہوں ہاؤ ٹو لاف، کہ کیسے ہنسا جاتا ہے. فار مائی لاف ان دا mirror، کیونکہ شیشے میں میری ہنسی شوز اونلی مائی ٹیتھ، صرف میرے دانت ہی دکھاتی ہے. لائک آ سنیکس بیئر فینگس، سانپ کے ننگے نوکیلے دانتوں کی طرح. In this stanza, the poet tells us that I want to be a pure person. I want to be an innocent person. I want to be what I used to be. I want to unlearn all these things which I have learned. I want to return to my reality. I want to be the actual person what I was, because I am fed up of all these artificial things. And when I laugh in the mirror, my laughing and my smile and my teeth look me like a snake's bare fangs. پوئٹ یہ کہتا ہے کہ میں ان تمام چیزوں سے تھک چکا ہوں، تنگ آ چکا ہوں، اور میں اس آرٹیفیشل مصنوعی زندگی سے واپس اس اصل زندگی کی طرف جانا چاہتا ہوں، جس میں سچائی تھی، خلوص تھا، پیار تھا، محبت، اظہار تھا، سچائی اور سادگی تھی. کیونکہ اب یہ دکھاوا، جب میں دکھاوے کی ہنسی ہنستا ہوں تو مجھے شیشے میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے میرے دانتوں کی بجائے یہ سانپ کے دانت ہیں جو ڈسنے کو تیار ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے کوئی فیلنگز تو نہیں، ان کے پیچھے تو مفاد ہے. لاسٹ ٹینزا، سو شو می سن، اس لیے میرے بیٹے مجھے بتاؤ، مجھے دکھاؤ، ہاؤ ٹو لاف، کیسے ہنستے ہیں. شو می ہاؤ آئی یوز ٹو لاف اینڈ اسمائل، مجھے بتاؤ کہ کیسے میں کبھی ہنستا تھا اور مسکراتا تھا. ونس اپون اے ٹائم وین آئی واز لائک یو، جب ایک وقت ایسا تھا جب میں تمہاری طرح تھا. In this stanza, the poet wants to say that his son is innocent and pure. So he wants to be like his son once again. He wants to be pure and innocent person like his son. اس میں پوئٹ یہ کہتا ہے کہ میرے بیٹے تم چھوٹے ہو، معصوم ہو، سچے ہو، پاک ہو، تو میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے دوبارہ سے یہ چیزیں سکھاؤ تاکہ میں پھر سے معصوم ہو جاؤں، میں دکھاوے اور گناہوں کی دلدل سے باہر آ جاؤں، اور پھر میرے ہر عمل کے ساتھ میرے احساسات اور جذبات بھی ہوں، اور میں وہ تمام چیزیں دوبارہ سے سیکھ لوں جو کبھی مجھ میں تھیں جب میں تمہاری طرح تھا. میرے بیٹے مجھے بھی اپنی طرح پاک اور صاف اور سادہ اور سچا بنا دو.